تصور نہیں کر سکتے آپ کہ یہ تھائرائیڈ کے لیے، ٹی بی والوں کے لیے، وہ لوگ جن کو تھائرکسن کھا کھا کر جو عاجز آ گئے، غازی بابا کے صدقے یہ کتنا ان کے لیے آب حیات اور شفا ہے۔ اس کو استعمال کرنے کا ایک اور طریقہ بھی ہے کہ آپ تقریباً آدھا پاؤ شہد کے اندر آدھا پاؤ ثابت بڑی الائچی کوٹ کر اس کو گرائنڈ کر کے اس شہد میں مکس کر دیں۔ جب شہد میں مکس کر دیں تو اس کو 7 ڈیز کے لیے رکھ دیں۔ جار کو ٹائٹ کر کے رکھیں گے اور بہتر ہے کہ اس پہ سفید یا بلیک کپڑا لپیٹ دیا جائے۔ 7 ڈیز کے اندر یہ تیار ہو جائے گا۔ کھانسی کسی لیول کی ہو، کسی قسم کی ہو، کسی وقت شروع ہوئی ہو، کنڈیشن صرف یہ ہے کہ پیشنٹ ڈائبیٹک نہیں ہونا چاہیے، یعنی شوگر کا مریض نہ ہو۔